عن ابن الخطاب رضي الله عنه انه خرج الى مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم ووجد معاذ بن جبل عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم يبكي فقال ما يبكي قال يبكي نسين سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يسير الرياء الشرك وقال من عادى لله وليا فقد بازر الله بالمحاربة إن الله بالأبرار أتقياء الأقفياء إذا غابوا لم يتفقدوا وإذا حذروا لم يدأوا ويقربوا قلوب مصاب الهدى يخرجوا من كل غبراء مظلم. عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک دن وہ مسجد نبی کی طرف گئے تو دیکھا کہ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت چہیتے صحابی تھے, قبر نبی کے پاس بیٹھ کر صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار کے پاس رو رہے تھے. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ پوچھا کہ کیا چیز رلا رہی تجھ کو, کیوں رو رہے ہو تم؟ کہ میں نے اللہ کی ایک بات سنی تھی وہ مجھے رلا رہی ہے. میں نے اللہ کی بات سنی تھی کہ تھوڑی سی ریا بھی شرک, تھوڑی سی ریا بھی شرک. پھر آگے اللہ نے فرمایا تھا بے شک جو اللہ کسی ولی سے اللہ کسی دوست سے دشمنی کرے گا تو اللہ اس کے خلاف لڑن جنگ کر دیتا ہے. کون ہے اللہ کے ولی؟ ان اللہ یحب الابرار الاتقیاء الاخفیاء. تمام جامع صفات ہیں, ابرار اتقیاء اخفیاء. اذا غابوا لم يتفقدوا, جب وہ نہیں ہوتے تو کون ان کو بلانے جاتا نہیں, بہت ان کا شہرت نہیں ہوتی, وہ لوگ نوٹڈ لوگ نہیں تھے, وہ بالکل جو ہے گمنامی میں رہنے والے ہوتے. واذا حضروا لم يتفقد لم يقربوا, جب موجود ہوتے تو ان کو آگے بڑھاؤ, اسٹیج پہ چڑھاؤ, سب ہونے والی بات نہیں. قلوب مصائب, ان کے دل تو ہدایت کی چراغ ہوتے, کہاں سے نکلتے ہیں؟ من کل یخرجون من کل غبرائن مسلم, بالکل جو ہے ایسی جگہ سے رہتے ہیں, بالکل تنگ تاریک جگہوں میں رہنے والے, بڑے بڑے علیشان محلوں میں رہنے والے نہیں ہوتے. تو باب الریا والسمع, ریا اور سمع, ریا دکھالے کے لیے عمل کرنا اور سمع شہرت کے لیے عمل کرنا. تو معاذ بن جبل جو اللہ کے مشہور صحابی تھے بلکہ چہیتے صحابی تھے, اللہ کے فرمایا تھا اے معاذ انک الوحب اللہ, اے معاذ تجھے میں اللہ سے, اللہ کے لیے تجھے محبت کرتا ہوں, اللہ کے لیے مجھ سے کہہ رہے ہیں, تب کیا مقام ہو سکتا ہے معاذ کا؟ اے معاذ میں تجھ سے اللہ کے لیے محبت کرتا ہوں. تو وہ جو ہے مزار نبی بیٹھ کر رو رہے ہیں. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو وہاں سے گزرے تو پوچھا کہ کیوں رو رہے ہو, کیا بات ہے؟ کہ میں نے کہا تھا میں نے اللہ کی سے بات سنی تھی کہ جو ہے تھوڑی سی ریابی شرک دکھا لے کے عمل کرنا دیتا ہوں. ذرا اپنے آپ کا جائزہ لے کر دیکھیں کتنا مطلب دکھانے کے لیے, ہاں سے وہاں تک پر چل وہاں کیا بولیں گے. رضا الخالق کی رضا المخلوق, بس لوگوں کے جانے کے لیے, لوگوں کو اچھا کرنے کی کوشش کرنے کے لیے کرتا ہے, میں اللہ کے لیے کچھ کرنے کے لیے کوئی نہیں, اللہ کو راضی کے لیے کر رہا ہے کیا؟ یہ چار لوگ دیکھیں کیا بولیں گے تجھے, کیا آپ کہوں گا چار لوگوں کا, چار لوگوں کا کچھ بھی نہیں, اللہ کی رضا کے لیے کرنا تو لوگوں نے چھوڑ ہی دیا. تو آگے اللہ کے ولی کون ہیں؟ ان اللہ بالابرار, ابرار کون ہیں؟ لیس البر ان تولوا, پورے ایک آیت کے اندر اللہ نے اتنا جامع تصور دیا ہے. ابرار کون ہیں؟ عقائد جن کے اچھے ہیں, اعمال جن کے اچھے ہیں, اخلاق جن کے اچھے ہیں, انہیں کو اتقیا کہا گیا, انہیں کو اخفیہ کہا گیا. اللہ ایسے لوگوں سے محبت کرتا جو ان کا دشمنی کرے گا, اللہ کہتا کہ میں ان کے خلاف لڑنے جنگ ہے میرا. فقط بارز اللہ بالمحاربہ, اللہ نے ان کے خلاف لڑنے جنگ کر دیا ہے جو اللہ کے دوستوں سے دشمنی کرتے. یہ لوگ جو ہے شہرت والے لوگ, نامور لوگ نہیں ہوتے, بالکل خاموشی سے اپنی جگہ رہتے ہیں بس. تو چونکہ ریا کا موضوع اس لیے یہاں خاص ان کی صفت بیان کی جا رہی ہے کہ وہ بالکل گمنامی کے اندر رہنا چاہتے ہیں, شہرت نہیں چاہتے, دکھاوا نہیں چاہتے, ایڈورٹائزمنٹ نہیں چاہتے, بس لوگ ایڈورٹائزمنٹ کی چلائے وہاں سے یہاں تک, چھوٹی چھوٹی سی ایڈورٹائزمنٹ, ایک معمولی سی ایڈورٹائزمنٹ ہوتا ہے. تو اللہ کے لیے کام کرنے والے لوگ کبھی بھی یہ نہیں چاہتے کہ ان کا نام ہو, ان کی شہرت ہو, ایڈورٹائزمنٹ. تو ریا صرف تمام لوگوں کو چھپا کر صرف اللہ کے لیے عمل کرنا,
اللہ کو راضی کرنے کے لیے عمل کرنا، یہی اعمال کی روح. اللہ تعالیٰ مجھے آپ سب لوگوں کو ریا سے بچ کر اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقینا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.